دیکھیے آپ علیہ الصلاۃ والسلام کی تو صبح سے شام تک کی زندگی شکر سے پر ہے. میں بھی آپ کے سامنے جی پیش کرتا ہوں, اس سے زیادہ واضح ہو جائے گی بات. نسائی شریف میں حضرت شداد ابن اوس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ آپ علیہ الصلاۃ والسلام شکر مانگا کرتے تھے اور نماز میں دعا کرتے تھے, اللہم انی اسألوک شکر نعمتک, اللہ آپ کی نعمتوں پر شکر کرنا عطا فرما دے مجھے, میں آپ کا شکر کروں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ابو داؤد شریف میں مروی ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ دعا کیا کرتے تھے, اللہم اجعلنی شکارن لک, کہ اللہ مجھے بہت شکر کرنے والا, تھوڑا نہیں بہت زیادہ شکر کرنے والا بنا دیجئے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم شکر مانگا کرتے تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جب نماز پڑھتے تھے, نوافل رات کو ادا کرتے تھے, تو آپ کے قدمین شریفین میں ورم آ جاتا تھا, سوج جاتے تھے. تو ہم آپ کی خدمت میں عرض کرتے تھے کہ آپ کے تو اگلے پچھلے سب گناہ معاف ہو گئے, کیوں آپ اتنی مشقت فرماتے ہیں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے, افلا اکون عبدا شکورا, کہ اللہ نے اتنا احسان اتنا کرم فرمایا, بخش دیا اگلے پچھلے گناہوں کو, تو کیا اب میں شکر گزار بندہ نہ بنوں؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح, ابھی ماشاءاللہ آپ نے حدیث پاک بھی پڑھی, وہ بھی دیکھی کیا عجیب حدیث ہے, اذا جاء امر سرور او بشر بھی خر ساجدا شاکرا للہ, جب کوئی خوشی کی بات سنتے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سجدے میں گر جاتے شکر کرنے کے لیے اور اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے. ایسی صحابہ کو بھی آپ سکھاتے ہیں. جی حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے لاڈلے صحابی, آپ نے فرمایا, یا معاذ واللہ انی لأحبک, اے معاذ اللہ کی قسم میں تجھ سے محبت کرتا ہوں, تم ہر نماز کے بعد یہ پڑھا کرو, اللہم اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. دیکھیں یہاں بھی جی شکر مانگنا سکھایا, اور پوری زندگی دیکھیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے کھانا کھایا, اب آپ کیا کر رہے ہیں؟ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا مسلمین, اللہ آپ کا شکر آپ نے کھلا دیا. سو کر اٹھ رہے ہیں, کیا ہو رہا ہے؟ الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور, اللہ جی آپ نے پیاری نیند سلائی اور پھر اٹھا دیا, آپ کا شکر ہے. ایسے ہی حتیٰ کہ یہ نہیں بیت الخلاء سے نکل لیں, غفرانک الحمدللہ اذهب عن الاذى وعافانی, اللہ جی آپ نے مجھے تکلیف دہ چیز سے نجات عطا فرمائی, آپ کا شکر ہے. کپڑے بدل لیں, الحمدللہ الذی کسانی هذا ورزقنی من غیر حول منی ولا قوہ, اللہ آپ کا کتنا شکر ہے آپ نے کپڑا پہنایا مجھے, بغیر کسی قوت کے آپ نے مجھے عطا کر دیا بغیر کسی محنت کے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ زندگی ہے. اچھا مجلس سے اٹھ رہے ہیں تو دیکھیے سبحانک اللہم وبحمدک, اللہ آپ کا بڑا شکر ہے آپ نے ہمیں اس مجلس یہ مجلس عطا کی, جو اس میں کمی کوتاہیاں اس کو معافی فرما دیجئے. ایسے ہی دیکھیے امت کو بھی سکھایا جی, سب چیزیں امت کے لیے بھی ہے. تکبیرات تشریق دیکھیے جی, اللہ اکبر لا الہ الا اللہ, اللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد. تلبیہ دیکھیے, لبیک اللہم لبیک, لبیک لا شریک لک لبیک, ان الحمد والنعمت لک والملک.